جی ناظرین، آپ کو ایک اہم بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلے، رائل اسٹیٹ کی مارکیٹنگ کمپنی سٹار مارکیٹنگ کی جانب سے کروڑوں روپے کا ٹیکس چوری کیے جانے کا انکشاف سامنے آ گیا. اربوں روپے کی سیل قیمت میں بننے والا ٹیکس بھی محدود ہو کر رہ گیا. 3 سالوں کے سیلز ٹیکس کی بندر بانٹ کے لیے پنجاب ریونیو اتھارٹی سٹار مارکیٹنگ کی معاون بن گئی. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ذیشان علی سے. جی ذیشان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل کرن، سٹار مارکیٹنگ نے سال 2014-15-2016 کے دوران اربوں روپے کی کمائی کی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ سیل ٹیکس کی مد میں بھی 1 ارب روپے سے زائد کا ٹیکس وصول کیا جانا تھا، جو کہ پنجاب ریونیو اتھارٹی کے افسران اور سٹار مارکیٹنگ انتظامیہ کی ملی بگت سے 18 کروڑ روپے تک محدود ہے. افسوسناک بات یہ ہے کہ جو 18 کروڑ روپے کا ٹیکس وصولی کی بابت پنجاب ریونیو اتھارٹی نے ٹیکس تیار کیا تھا، اس کے لیے بھی مزید 20 لاکھ روپے کی رشوت وصولی کی اطلاعات کے بعد وہ ٹیکس بھی سرخ فیتے کی نظر ہو گیا ہے. تو دلی سرکار بھی وسیع پیمانے پہ ہونے والے ٹیکس چوری اور اس میں ملوث مافیا کو کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آئی ہے. اس حوالے سے چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی جوید احمد کا کہنا تھا کہ معاملے کی چھان بین کر رہے ہیں، میڈیا 92 ویب چینل کی نشاندہی پر نوٹس دیتے ہوئے فوری کاروائی کی جائے گی. جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کا.